बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या इकोनॉमिस्ट का मजमून जनरल हाफिज आसिम मुनीर ने छपवाया और फिर इकोनॉमिस्ट वालों के चैलेंज के बाद पीटीआई वालों को सांप क्यों सूंघ गया है? एक मौजू हमारा ये भी होगा कि अंसार अब्बासी, शाहजेब खानजादा, असद तूर और मिर्ज़ा कादियानी, ये आपके लिए बहुत तवज्जो और दिलचस्पी का बायस होगा। और फिर मौलाना फजल रहमान का दौरा बांग्लादेश मज़ीद क्या तकाजा कर रहा है। तो लेकिन बात करने से पहले इकोनॉमिस्ट की जो स्टोरी आई है बुशरा बीबी, इमरान खान और काले जादू वगैरह के बारे में, तो उसने पीटीआई को अंदर बाहर से हिलाकर रख दिया है, जिसका सबूत अगर आपने देखना हो तो इनके सोशल मीडिया पर एक नज़र डाल लीजिए। एक दुहाई सी मची हुई है, लेकिन एक दिलचस्प बात यह है कि बहुत सारे इनके ब्लॉगर और ख़ास तौर पर अमेरिका में बैठा हुआ मुईद पीरजादा, जो यहाँ से अरबों रुपए का गबन करके भागा है, सरकारी ख़जाने से करोड़ों रुपए अलग लूटे, बाकी मामलात उसने अलग किए। तो खैर उसने और कुछ दूसरे, बल्कि बहुत सारे दूसरे लोगों ने कहा है कि इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट से इमरान खान की इज़्ज़त में कोई कमी नहीं आई बल्कि इजाफा हुआ है। तो मुझे वो एक मशहूर डेरा दारनी का लतीफ़ा याद आ गया। डेरा दारनी आप समझते हैं, जो नायका होती है, अड्डे पर बैठती है, लड़कियों की बुकिंग करती है, ग्राहकों के साथ उनकी ड्यूटियाँ लगाती है, उसको डेरा दारनी कहते हैं। तो वो अपने अड्डे पर बैठी हुई पान चबा रही थी कि फ़ोन आया किसी का, किसी दूसरे मुल्क से, और हाल चाल पूछा। तो उसने कहा हाल चाल सब ठीक है, मज़े से बैठे हैं, इज़्ज़त की रोटी खा रहे हैं। तो इज़्ज़त की रोटी, ज़ाहिर है ग्राहक जितने ज़्यादा आएंगे इज़्ज़त की रोटी भी उतना ही इजाफा होगा। नायका से अगर ये पूछता कोई कि इज़्ज़त की रोटी कम हो गई है, तो वो यही कहती ना कि नहीं, बहुत ग्राहकी है, बहुत ग्राहक आते हैं, इज़्ज़त की रोटी में कोई कमी नहीं है। तो इकोनॉमिस्ट ने इमरान खान की इज़्ज़त बढ़ा दी है। मज़े की बात है, इसमें जो एक दावा किया जा रहा है कि ये जनरल हाफिज आसिम मुनीर ने ये स्टोरी छपवाई है क्योंकि वो परेशान थे 27वीं तरमीम पर होने वाली तनकीद पर। ये बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही थी, इशू बन गया था, और 27वीं तरमीम और जजों के तबादले, इस सारे इशू से तवज्जो हटाने के लिए आसिम मुनीर ने ये रिपोर्ट इकोनॉमिस्ट में छपवाई। इस इल्ज़ाम में कितनी हकीकत है इस पर बात करने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है, लेकिन ये पूछना बनता है कि इकोनॉमिस्ट वो जरीदा है जिसमें अमेरिका का सदर ट्रंप भी अपने हुक्म से या अपनी फरमाइश पर कोई मजमून नहीं छपवा सकता। ट्रंप तो अमेरिका का सदर है, बरतानिया का वज़ीर आज़म या बरतानिया की मलका भी अगर चाहे कि मेरी मर्ज़ी का, मेरा फरमाइशी कोई मजमून इसमें छप जाए, वो भी नहीं छपवा सकते। हाँ, अपने नाम से वो कोई मजमून लिखे, मलका बरतानिया या सदर ट्रंप अपने नाम से मजमून लिखे तो वो ज़रूर छापेंगे, लेकिन उनकी फरमाइश पर इकोनॉमिस्ट अपनी तरफ से कोई स्टोरी तैयार करके नहीं छाप सकता। कोई अरबपति, कोई एलन मस्क, कोई किसी भी किस्म का आदमी, बाअसर, ताकतवर, बहुत बड़ी सेलिब्रिटी, कोई इकोनॉमिस्ट जैसे जरीदे को अपनी फरमाइश पर अपनी मर्जी से इदारे की तरफ से कोई रिपोर्ट छापने का, कहने का सोच भी नहीं सकता, छपवाना तो दूर की बात है। तो फिर आप मान लीजिए कि जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब ऐसे फील्ड मार्शल हैं कि वो इकोनॉमिस्ट को फ़ोन करते हैं और इकोनॉमिस्ट वाले अगली ही रात उनकी मर्जी और मंशा की स्टोरी तैयार भी करवा लेते हैं और छपवा भी लेते हैं। फिर आप मानिए जनरल आसिम मुनीर की ताकत को कि वो इन सब लोगों से ज़्यादा मुअस्सर है। आप लोगों से ज़्यादा जादू उनको आता है। वो 24 घंटे के अंदर अंदर अपनी मर्ज़ी का मजमून इकोनॉमिस्ट में छपवा लेते हैं, और पूरी दुनिया में फिर इस मजमून का जो शोहरा हुआ उसने फिर पीटीआई को हिलाकर रख दिया। आगे बढ़ने से पहले मैं ये बता दूं कि हिलाकर कैसे रख दिया, जबकि इसमें से बहुत सारी बातें पब्लिक पहले ही जानती है। हिलाकर इसलिए रख दिया कि पहले वो बातें थी मुतफर्रिक, एक मालूमात फ़र्ज़ कीजिए आपके पास थी, आपने किसी जगह शेयर कर दी, एक कोई बात मेरे इल्म में थी, मैंने शेयर कर दी। अब लोगों ने सोचा, किसी ने बात मान ली, किसी ने कहा कि नहीं ये शक शुबे वाली बात है। लेकिन इकोनॉमिस्ट ने जिस तरह रिपोर्ट तैयार की, सैकड़ों लोगों से इंटरव्यूज़ किए, मुलाकातें की, तफसीलात हासिल की, और फिर ये रिपोर्ट पूरी दुनिया में फैल गई। दुनिया के हर मुल्क में इसको पढ़ा गया। और एक रिपोर्ट तो ये है कि इकोनॉमिस्ट की रिपोर्ट
कोई रिपोर्ट 100-150 साल से ज़्यादा अरसा हो गया इकोनॉमिस्ट को, आज तक इस जरीदे की कोई स्टोरी इतनी ज़्यादा नहीं पढ़ी गई जितनी स्टोरी ये पढ़ी गई है। इसको इतनी मरतबा देखा गया, इतनी मरतबा पढ़ा गया कि मिसाल नहीं मिलती, रिकॉर्डों के रिकॉर्ड भी तोड़ दिए हैं इस स्टोरी ने। तो फिर अंदाज़ा कीजिए कि बकौल मुईद पीरज़ादा इमरान खान की इज्जत में कितना इजाफा हो गया होगा। और ये रिपोर्ट बड़ी मेहनत से तैयार हुई है। और अब ये जो चैलेंज का मसला है, पीटीआई वालों ने पहले ही दिन ये रद्द-ए-अमल दिया था कि हम इन पर हर्जाना करेंगे, लंदन की अदालत में मुकदमा दायर करेंगे। लंदन की अदालत में मुकदमा दायर करते हैं और वो जीत जाते हैं तो ये तो इस पोजीशन में है कि अरबों रुपए का केस दायर करें, क्योंकि इकोनॉमिस्ट मालियाती तौर पर भी बहुत बड़ी पार्टी है, बहुत पुराना इदारा है, बेपनाह पैसा इनके पास होगा। इनको चाहिए कि कम से कम 8-10 अरब रुपए का केस दायर करें, जीतें, कमाएं और मज़े करें। लेकिन हुआ ये है कि इकोनॉमिस्ट वालों ने जवाबी चैलेंज दे दिया है कि आओ हम इंतज़ार कर रहे हैं, तुम केस करो। और फिर उन्होंने जो बताया है वो ये है कि जो कुछ हमने छापा है ये 10% है, 90% मालूमात तो अभी हमने छापी ही नहीं है। और इतला ये है कि वो छापने से पहले ज़ाहिर है वकला से, वहाँ के लंदन के, बरतानिया के जो बड़े बड़े कानून दान हैं, माहरीन मुकदमात के जो माहर हैं, इस तरह के हद तक इज्जत के केसेस के बारे में जिनकी महारत है, तो उनसे मशवरा लिया जा रहा है कि इस पॉइंट को छापा जा सकता है, इस पॉइंट को छापा जा। सबूत उनके पास सारे हैं। सबूत क्या होते हैं? एक मिसाल देता हूँ ना, मसलन बनी गाला का कोई एक मुलाजम है जिसको आप चैलेंज नहीं कर सकते कि ये मुलाजम नहीं है, उससे कोई बात पूछेगी, उसने जवाब दे दिया तो उसको एक सबूत और गवाही माना जाएगा, ऐसी बात जिसे अदालत तस्लीम कर लेगी। ये नहीं कि मुलाजम ने जो कुछ कहा दुरुस्त कहा, ये तो एक अलग प्रूफ वाला मसला हो जाएगा ना। लेकिन ये बात कि हाँ ये बात किसी ने की है और आपने छापी है, तो इसको फिर वो हद तक की इज्जत के केस में जो इनकी पीटीआई की पोजीशन बनेगी वो हमसे ज़्यादा पीटीआई वाले जानते हैं कि इस केस में हम 0% भी डिफेंस नहीं कर सकते अपने केस को 0% तक भी आगे नहीं बढ़ा सकते, इतने ज़्यादा सबूत हैं। पाकिस्तान में तो हर आदमी को मालूम है कि बनी गाला में, फिर उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म हाउस में क्या कुछ होता रहा। अभी तो बेशुमार बातें हैं जो उस तरह से सामने नहीं आई हैं, लेकिन सरकारी रिकॉर्ड का हिस्सा है। मिसाल के तौर पर बनी गाला के पास निवाही जंगल में एक गुड्डा मिला था जिस पर किसी एक इनके साबिक मोहसन और बाद अज़ा मीर जाफर का नाम लिखा हुआ था। वो गुड्डा कहाँ से आया था और उस पर क्या अमल पड़ा गया था, और उसके बाद बाजवा खौफ ज़दा रहा कई दिन कि पता नहीं अब मेरे साथ क्या होना है, लेकिन कुछ नहीं हुआ। और इस तरह के बेशुमार वाक़यात हैं। और ये जो 90% मालूमात का दावा कर रहे हैं, हो सकता है इसमें मुबालगा हो, 90% ना हो, यानी 10% तो इन्होंने छाप दिया, दरअसल वो 25% हो, 75% बाकी हो। लेकिन इसमें कोई शक नहीं कि इनके पास बहुत सारी मालूमात ऐसी हैं, बहुत सारा मवाद ऐसा है जो अभी इन्होंने छापा नहीं है। इस रिपोर्ट ने पीटीआई को लर्जा कर रख दिया है, हिला कर रख दिया है। और जैसा कि मैंने कहा, आप इनका सोशल मीडिया देखें, जिस तरह वहाँ एक शोर क़यामत बरपा है, एक आहुजारी का समा है, एक मातम कदा बना हुआ है पूरा इनका सोशल मीडिया, गालियाँ दी जा रही हैं और ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि ये जनरल हाफिज़ आसिम मुनीर ने साजिश चली है। और फिर एक साहब ने लिखा, बल्कि कई ने लिखा कि इकोनॉमिस्ट इतना गिर गया, ये तो हमने सोचा भी नहीं था। भाई इकोनॉमिस्ट नहीं गिरा, इकोनॉमिस्ट ने तो गिरे हुए शख्स के बारे में बताया है कि ये कितना गिरा हुआ है। वो जो अडियाला में गिरा हुआ है ना, जिसको गिरने को ये कहते हैं कि डट कर खड़ा है, तो इकोनॉमिस्ट ने तो सिर्फ गिरे हुए शख्स की तफसीलात बताई हैं। पीटीआई को चाहिए कि वो फ़ौरन केस करे और बताए कि ये बात भी झूठ है, ये बात भी झूठ है, ये बात भी झूठ है। फिर वो जो डिफेंस में जो कुछ मवाद लाएंगे उनको फेस करने के लिए तैयार रहे। तो ये है इनका मामला। अच्छा, दूसरा मौजू, 2 वाक़यात हैं। एक तो हर कल जियो के एंकर शाहजेब खानज़ादा साहब अमेरिका में, गालिबन अमेरिका का कोई स्टोर है और वहाँ शॉपिंग कर रहे हैं अपनी बीवी के साथ, अपनी अहलिया के साथ। तो एक पीटीआई का आदमी आया और उन्हें जलील आदमी कहा, बेशरम, बेगैरत, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल किए और शाहजेब ने कोई जवाब नहीं दिया। और फिर शायद वो दुकान के मालिक की मुदाखलत पर वो वीडियो बनाने वाला जो पीटीआई का कारकुन था वो वापस चला गया।
تو اسے غصہ اس بات کا تھا کہ بشرا بی بی کے بارے میں پروگرام کیوں کیا. تو یہ گالیاں ظاہر ہے کوئی پہلا واقعہ نہیں ہے. پی ٹی آئی کے لوگوں کو جہاں بھی کوئی مخالف سیاستدان یا صحافی نظر آتا ہے اس کو یہ گالیاں دیتے ہیں، گھیر لیتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں. وہ کبھی ایک ہوتا ہے، کبھی دو ہوتے ہیں، کبھی چار بھی ہوتے ہیں. اور پھر یہاں پی ٹی آئی کا جو پاکستان میں سوشل میڈیا ہے وہ اس طرح کے تبصرے کرتا ہے کہ عمران خان کے خلاف مہم پر فلانے سیاستدان کو عوام نے گھیر لیا. دو غنڈے ہوتے ہیں گھیرنے والے، گالیاں دینے والے، اور کہتے ہیں کہ یہ عوام نے گھیر لیا، لندن کے عوام نے گھیر لیا. لندن کے عوام کی کل تعداد کتنی ہے؟ 2 یا 3. تو خیر ایک تو واقعہ یہ ہو گیا. ظاہر ہے کوئی اس میں حیرت کی بات نہیں ہے. جہاں بھی کوئی آدمی، کوئی صحافی ہو، کوئی سیاستدان ہو، کوئی سفارتکار ہو، کوئی بھی عمران خان کا مخالف کسی جگہ ان کو نظر آ جائے تو اکا دکا پی ٹی آئی کا کارکن وہاں ان کو مل جاتا ہے اور پھر وہ وہاں پر گالیاں دیتا ہے، گندی گالیاں بکتا ہے. نواز شریف کے لندن والے فلیٹ کے باہر ان کے مظاہرے کئی سال جاری رہے، ہر روز جمع ہوتے تھے اور گندی گالیاں، بکواس، تصویریں اور سب کچھ کرتے تھے. تو یہ تو ایک واقعہ ہو گیا. میں اس پر افسوس کا اظہار اس لیے نہیں کرتا کہ یہ تو ان کا کلچر ہے اور افسوس ظاہر کیا جاتا ہے. کسی معقول آدمی کی طرف سے کوئی نامعقول حرکت ہو تو پھر آدمی افسوس کرتا ہے کہ یہ کیا کیا اس نے. یہ ان کی تو تربیت ہی گالم گلوچ میں ہوئی ہے، اور میں آگے چل کر بتاتا ہوں کہ ان کا جد امجد کون تھا. دوسرا واقعہ 2-3 دن پہلے کا ہے. اس میں اسد طور صاحب ہیں، پی ٹی آئی کے بڑے مشہور بلاگر ہیں. انہوں نے انصار عباسی کو ٹویٹر پر گالیاں لکھی، لعنت کا لفظ لکھا، تم پر لعنت، تم پر لعنت، لعنت لعنت. پورا تھریڈ ہی لعنتوں سے بھرا ہوا تھا. پتہ نہیں کتنی مرتبہ لعنت کا لفظ لکھا. بڑی مذاق خیز حرکت تھی بہت سارے لوگوں کے نزدیک، لیکن میرے نزدیک نہیں. تو مجھے یاد آیا کہ یہ میں نے لعنت والا تھریڈ پہلے بھی پڑھ رکھا ہے. اور تھریڈ کب پڑھا ہے؟ آج نہیں، بلکہ اگر آپ اس کو تھریڈ کہہ سکیں، کیونکہ شکل صورت جو ہے وہ تھریڈ ہی کی سی تھی. اور میں نے بہت پہلے، کئی اشرے پہلے یہ پڑھا تھا. تو مجھے یاد آیا کہ یہ تھی کتاب مرزا غلام محمد قادیانی کی خزائن احمدیہ. یہ مرزا غلام احمد کی بہت ساری کتابوں کا مجموعہ ہے خزائن احمدیہ. اس میں ایک کتاب ہے جس کا نام ہے نور الحق. اس میں اس نے اپنے مخالفوں پر لعنت بھیجی ہے، اور ایک مرتبہ نہیں. یعنی مخالفوں کا نام لیا، اس کے بعد لکھا ان پر لعنت، پھر لکھا لعنت، پھر لکھا لعنت، پھر لکھا لعنت، لعنت لعنت. کئی صفحات پر ایک ہی لفظ لکھا ہوا ہے، یعنی مسلسل ایک پوری سطر لعنت کی، پھر نیچے ساری سطریں لعنت کی. وہ سارے الفاظ گنے تو لعنت کا لفظ مرزا غلام احمد نے اس کتاب میں 1000 مرتبہ لکھا ہے. 1000 مرتبہ. اسد طور نے تو خیر 1000 مرتبہ لعنت کا لفظ نہیں لکھا، اور اس کتاب کا خاصا مذاق بھی اڑا. لیکن جو قادیانی لوگ ہیں انہوں نے اب تک وہ خزائن احمدیہ کو اسی پہلی ایڈیشن کی صورت پر چھاپتے ہیں، اس میں کوئی ترمیم اضافہ نہیں کیا. ترمیم اضافہ کرتے تو سب سے پہلے کام یہی کرتے کہ یہ لعنت والے 3 یا 4 صفحات میں یہ الفاظ آئے ہیں وہ کاٹ کر الگ کر دیتے، اس لعنت کے بغیر کتاب چھاپتے. لیکن آپ اب بھی خزائن احمدیہ آپ کو کسی لائبریری ملے یا نیٹ پر مل جاتی ہے تو وہ جو اس کا نور الحق کتاب والا حصہ ہے اس میں یہ آپ کو لعنت والے صفحات مل جائیں گے. اور مرزا غلام احمد قادیانی جو دوسری گالیاں دیتا تھا وہ بھی پی ٹی آئی کے لوگ اس کو اپنائے ہوئے ہیں، اس کو آگے بڑھا رہے ہیں. مثلا اس نے لکھا تھا کہ میرے مخالف جنگلوں کے سور ہیں، اور میرے مخالفوں کی والدائیں ہیں جو ان کی مائیں ہیں وہ رنڈیاں ہیں اور طوائفیں ہیں. یعنی جتنے میرے مخالف ہیں ان کی مائیں دراصل رنڈیاں ہیں، طوائفیں ہیں. تو یہ مرزا غلام احمد نے لکھا. تو آپ آج دیکھیے کہ پی ٹی آئی کے لوگ جب بھی آپ کا یا کسی کا ان سے ٹاکرا ہو اور کوئی عمران خان پر تنقید کر دے تو وہ پہلے اس کو ہدف نہیں بناتے بلکہ اس کی ماں اور بہن کی گالی دیتے ہیں کہ تمہاری ماں رنڈی تھی، تمہاری بہن رنڈی تھی، تمہاری بیٹی رنڈی ہے. اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، یا وہ یہ کہیں گے کہ اپنی بہن لا کر مجھے پیش کرو. یہ پی ٹی آئی. تو یہ مرزا غلام محمد جو پی ٹی آئی کا جد امجد ہے مذہبی لحاظ سے بھی، کیونکہ ان کی جو مادر ملت ہیں جو وفات پا گئی ہیں بہت عرصہ پہلے، وہ مرزا غلام محمد قادیانی کے ایک بڑے، یعنی بقول ان کے اس صحابی کی بیٹی تھی. صحابی کا لفظ وہ استعمال کرتے ہیں نا، میں اس کو نقل کر رہا ہوں. تو یہ جد امجد کی سنت ہے، نعوذ باللہ.
سنت ویسے آبجیکٹو لفظ ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے طریقہ، لیکن مسلمان اسے صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے استعمال کرتے ہیں، جبکہ قادیانی اپنے جھوٹے نبی کی باتوں کو بھی سنت کہتے ہیں۔ تو ان کی زبان میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہ مرزا غلام احمد کا طریقہ ہے جس کو وہ سنت سمجھتے ہیں اور عبادت سمجھ کر اس کی پیروی کرتے ہیں۔ رہا انصار عباسی کو کس جرم میں لعنتوں کے اس انبار کا سامنا کرنا پڑا، تو پتہ یہ چلا کہ انصار عباسی صاحب نے ایک خبر چھاپی تھی جس میں یہ لکھا تھا کہ عمران خان کی جو فوج سے محاذ آرائی کی پالیسی ہے وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کے لیے نقصان کا باعث ہے اور عمران خان کے باہر آنے کا امکان نہیں ہے۔ انصار عباسی کی رپورٹ پھر وہ میں نے پڑھی، پہلے میں نے صرف سرخیاں پڑھی تھی، لیکن جب یہ لعنتوں والا تھریڈ اتنا 1 میل لمبا میں نے دیکھا تو میں نے کہا کہ اس سٹوری کو پڑھنا چاہیے کہ اس میں ایسی کون سی اشتعال انگیز بات ہے کہ جس پر یہ مرزا غلام احمد کی سنت نعوذ باللہ دہرائی گئی ہے۔ تو پتہ چلا کہ اس میں تو کوئی ایک لفظ بھی قابل اعتراض نہیں ہے، کوئی شائستگی تہذیب کے خلاف کچھ بھی نہیں ہے۔ خلاصہ صرف یہ تھا کہ چونکہ عمران خان فوج سے محاذ آرائی کر رہا ہے، اس محاذ آرائی کی کچھ تفصیلات کہ فلاں موقع پر یہ کہا، اس طرح کی باتیں، کوئی اس میں کچھ بھی نہیں ہے اس بات کے سوا۔ اور دراصل وہ خبر کم اور مشورہ زیادہ تھا کہ عمران خان کو محاذ آرائی نہیں کرنی چاہیے۔ تو گویا کہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ عمران خان کو محاذ آرائی نہیں کرنی چاہیے تو اس پر پھر اسے لعنتوں کا انبار سننے کے لیے بھی تیار رہنا چاہیے۔ اچھا، آخر میں ذکر میں کرتا ہوں، مولانا فضل الرحمان نے بنگلہ دیش کا دورہ کیا اور وہاں کوئی کانفرنس تھی مذہبی، جس کی ویڈیو میں نے دیکھی ہے، اس میں کئی لاکھ لوگ تھے، کئی لاکھ لوگ، اور اس میں 2 باتیں اہم ہیں جس کے لیے میں نے اس خبر کا ذکر کیا ہے۔ ایک تو یہ ہے کہ اس کئی لاکھ کے جلسے میں کچھ تقریریں اردو زبان میں کی گئیں۔ ظاہر ہے جو پاکستان سے مہمان گئے، جو انڈیا سے مہمان گئے، انہوں نے وہاں جا کر اردو میں خطاب کیا، اور یہ وہاں کے لوگوں کے لیے بڑی حیرت کا باعث تھی، کیونکہ بنگلہ دیش بر صغیر کا حصہ ہونے کے باوجود ایک ایسا جزیرہ بن گیا ہے اردو زبان کے لیے جہاں اردو نہ لکھی جاتی ہے، نہ پڑھی جاتی ہے، نہ سنی جاتی ہے۔ اگرچہ وہاں کے لوگ انڈیا کی فلمیں دیکھتے ہیں، انڈیا کے فلمی گانے سنتے ہیں، جو بظاہر ہندی فلم ہوتی ہے، بظاہر ہندی گیت ہوتے ہیں، لیکن دراصل وہ ایسی زبان ہوتی ہے جس میں اردو کا تاثر غالب ہے۔ اگرچہ بی جے پی کی حکومت جب سے آئی ہے، پچھلے 10 15 20 سالوں سے انڈیا کی فلمی صنعت کی زبان بدلتی جا رہی ہے، ورنہ 20 سال پہلے تک تو انڈیا کی فلمی صنعت کی زبان تھی ہی اردو۔ اگرچہ وہ ہندی کہتے تھے لیکن وہ اردو زبان ہوتی تھی، 100% مکالمے اردو کے ہوتے تھے، اور مکالمے لکھنے والے بھی اردو کے ادیب ہوتے تھے، چاہے وہ ہندو ہوں، مسلمان ہوں یا سکھ ہوں، وہ اردو کے ادیب اور شاعر ہوتے تھے۔ لیکن اب وہاں اردو کے الفاظ کم کر کے ہندی کے الفاظ زیادہ استعمال کیے جاتے ہیں۔ تو خیر بنگلہ دیش کی بات ہو رہی تھی، وہاں اردو گانے چلتے ہیں، ہندی گانے چلتے ہیں، ہندی فلمیں دیکھی جاتی ہیں، لیکن لوگ اردو لائیو کسی جگہ اردو نہیں سنتے۔ وہاں اردو اجنبی ہے، وہ اردو جو نیپال میں بولی جاتی ہے، جو بھوٹان میں بولی جاتی ہے، جو ہریانہ سے لے کر تمل ناڈو تک انڈیا کے سارے شمال جنوب مشرق مغرب میں سمجھی جاتی ہے، بولی جاتی ہے۔ پاکستان کی تو خیر زبان ہے ہی قومی اردو، ایون اب افغانستان میں بھی لوگ اردو بولتے ہوئے آپ کو مل جائیں گے، لیکن بنگلہ دیش وہاں اردو اجنبی زبان بنا دی گئی ہے۔ تو اس سرزمین پر کئی لاکھ کے جلسے میں اردو تقریریں ہوئیں، اتنے عرصے کے بعد، کتنے عرصے کے بعد، 75 سال کے یا 74 سال کے بعد وہاں اردو میں تقریریں ہوئیں۔ اور دوسری بات یہ ہوئی کہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم پاکستان کی طرف سے خیر سگالی کا پیغام لے کر آئے ہیں، اس بات پر تالیاں بجیں۔ اور میں جو بات کہنا چاہتا ہوں کہ پاکستان سے دوسری جماعتوں کے لوگوں کو، مسلم لیگ نون کے لوگوں کو، جماعت اسلامی کے لوگوں کو، دوسری اور جو جماعتیں ہیں پاکستان میں سیاسی یا مذہبی، ان لوگوں کے ان جماعتوں کے وفود بنگلہ دیش جانے چاہیے، چاہے وہ تفریحی اور سیاحتی دورے پر جائیں، چاہے وہ کسی اور حساب کتاب میں جائیں، اور وہاں جا کر وہ پہلی بات یہ کریں کہ ہم خیر سگالی کا پیغام لے کر آئے ہیں۔ پاکستان کے لیے بنگلہ دیش کے دروازے، ذہن کے، دل کے دروازے اب کھل رہے ہیں، تو ان کو مزید کھلا ہونا چاہیے، ان کو پھر سے بند نہیں ہونا چاہیے۔ بند ہونے کا امکان کم ہے، بہت کم ہے، نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن ان دروازوں کو مزید کھولنا چاہیے۔
پاکستان اپنی جگہ ترقی کرے، بنگلہ دیش اپنی جگہ ترقی کرے، لیکن دونوں ملکوں کے درمیان اتنی دوستی ہو، کم سے کم اس سطح کی دوستی تو ہو جو پاکستان اور ترکی میں ہے اور جو پاکستان اور سعودی عرب میں ہے، تو بہت سارے عوام کے دل ٹھنڈے ہوں گے۔ تو امید ہے کہ مسلم لیگ اور جماعت اسلامی کے لوگ خاص طور پر توجہ دیں گے، اور کل کی یہ خبر ہے تو میں نے کہا کہ اس کا ذکر ضرور ہونا چاہیے۔ ناظرین اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔